أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون اللہ کے نزدیک زمین پر چلنے والوں میں بدترین وہ لوگ ہیں جو کافر ہو گئے ہیں پھر وہ ایمان نہیں لائیں گے زمین پر چلنے والوں میں دعبت ادواب دھوبہ کی جمع ہے دھابہ زمین پر رینگنے والوں کو کہتے ہیں زمین پر رینگنے والا ایک جامع لفظ تمام جانداروں کے لئے اس میں پرندے بھی شامل ہو سکتے ہیں اس عنوان سے کہ وہ بھی زمین پر ہی زمین کے اوپر سے ہی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جاتے ہیں تو دھابہ زمین پر نہ خواہ وہ زمین سے ملحق ہو متصل ہو یا زمین سے فاصلے پر ہو دونوں زمین کے اوپر رینگنے والوں میں ایک جامع تعبیر ہے جس میں تمام قسم کے جانور شامل ہو جاتے ہیں اس تعبیر میں دابہ میں اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ زمین پر رنگنے والوں میں سب سے بہتر وہ لوگ ہیں جو کافر ہو گئے ہیں اور ایمان نہیں لائیں گے کافر زمین پر رنگنے والے چرن پرن بہوش اور مار و اقراب بچھو اور سانپ اور دیگر جو مکروح رنگنے والے زمین پر جانور ہیں ان سب میں بدتر ہیں کافر کیوں وجہ کیا ہے حالانکہ یہ اگرچہ کافر صحیح انسان ہے انسان کو ایک قسم کی ایک بالادستی قائم ہے زمین پر رہنے والوں میں اس انسان اشرف ہے سب میں لیکن یہ ان سب سے بدتر کیوں ہو جاتا ہے یہ بات اپنی جگہ واضح ہے روشن ہے بیان بھی ہوتی رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مخلوقات میں ایک فرشتے ہیں اور ایک یہی جانور ہیں اور ایک انسان فرشتے سو فیصد روحانی ہیں ان میں خواہشات کا اصلاً کوئی شائبہ موجود نہیں ہے اور جانور جو ہیں وہ سو فیصد خواہشات کے لیے ہیں ان میں روحانیت کا عقل اور دانش کا کوئی شائبہ نہیں اور انسان ہے وہ مخلوق جس میں دونوں باتیں موجود ہیں اگر انسان ان دونوں باتوں میں توازن برقرار رکھتا ہے بہ معنیٰ کہ اس خواہشات کو عقل کے اس میں عقل کے کنٹرول میں گرفت میں رکھتا ہے عقل کے اوپر کام کرتا ہے تو یہ فرشتوں سے بھی زیادہ درجہ حاصل کر سکتا ہے یہ انسان اور اگر خواہشات کا پہلو غالب آتا ہے اور عقل جو ہے وہ دب جاتی ہے تو اس وقت یہ جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے وجہ یہ ہے کہ انسان کی انسان کی انسانی قدریں ہیں انسانی قدریں وہ خواہشات کی طرف سے تو نہیں ہے کہ انسان کا گوشت تو بہتر ہے پوست بہتر ہے ان کا خون بے وغیرہ انسان کے انسان ہونے اور سب معلومات میں بہتر ہونے کی جو وجہ ہے وہ ان میں نہیں وہ ہے عقل اور خیرت عقل اور خیرت کو جب کام میں نہیں لاتے اور دوسرے لفظوں میں اپنی غرض تخلیق پر نہیں چلتا یہ انسان جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے جانور غرض تخلیق پر چلتے ہیں ہاں چلتے ہیں جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے جس غرض اور جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے اس میں وہ لگے رہتے ہیں جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے مسخر پیدا کیا ہے ان کی غرض خلقت تسخیر برائے انسان ہے انسان کی تسخیر کیا مطلب یعنی کیا کرنا تھا ان جانوروں کو انسان کے لیے تسخیر دے کر یہ جی انسان کے لیے دودھ پیدا کرنا تھا کرتے ہیں گوشت پیدا کرنا تھا کرتے ہیں سواری فراہم کرنا تھا کرتے ہیں جو جو بھی جس حیوان سے جانور سے اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے کام لینا چاہتا ہے اس کام میں آتے ہیں یہ لوگ پھر تو یہ لوگ اپنے غرض تخلیق میں آگئے اور یہ انسان ظلوم و جہول انسان یہ اپنی غرض تخلیق سے انحراف کرتا ہے تو پھر جانور سے بہتر رازمی طور پر ہو گئے شر الدوا زمین پر رینگنے والوں میں سب سے بدتر وہ لوگ ہیں جو انسان ہوتے ہوئے بھی انسانی خصوصیات سے وہ نا آشنا ہے انسانی قدروں سے نا آشنا ہے وہ انسانی قدریں کیا تھی جن سے یہ لوگ نا ایمان باللہ اللہ تعالیٰ کی بندگی تھی جس نے خلق کیا ہے جس نے پیدا کیا ہے اور جس نے جس ارتقاء کے لیے بھیجا ہے اس ارتقاء کی طرف جانا تھا اس انسان کو اللہ کی بندگی بندے کی ارتقاء ہے معراج یہ نہیں جاتا معراج کی طرف نہیں جاتا اللہ کی بندگی اختیار کر کے یہ نیچے کی طرف جاتا ہے کھائی کی طرف گر جاتا ہے تو پھر زمین پر رینگنے والوں سے بطر اور کھائی میں جاتا ہے اور زمین کے نیچے دفن ہونے والے وہ مخلوق عند اللہ اللہ کے نزدیک اللہ کی قدریں اور ہوتی ہیں بندوں کی قدریں اور ہوتی ہیں عند اللہ جو یہ لوگ شرت ذواب ہے فہم لَا يُؤْمِنُونَ البتہ وہ قابل قابل ہدایت بھی نہیں ہوتے اور کافر مرتے ہیں ان لوگوں کی بات ہے الذین آگے ان لوگوں کے اوصاف بیان ہو رہے ہیں جو لوگ ایمان لانے والے بھی نہیں فی الحال بھی مؤمن نہیں ہے اور آگے ایمان لانے والے بھی نہیں ہے اور الذین دین آحت نشاندہی صحیح طریقے سے کہ اس میں کسی قسم کی غلط فہمی کے لیے گنجائش نہیں ہے یہ وہ لوگ ہیں جن سے آپ نے معاہدہ کیا ہے معلوم ہو گیا نا یہ آیت کا اشارہ کس کی طرف کن کن لوگوں کی طرف ہے الذین دین منہم یہ وہ لوگ ہیں شرط دواب وہ لوگ ہیں جن سے آپ نے معاہدہ کیا تھا اے رسول ثم ينقضون قزون ثم ہم ينقضون نقازی بار بار آگے تصریب فیقو لمر رہتی لفظ ينقضون سے ہم سمجھ سکتے ہیں یہ تجدید تجدد کے لیے آتا ہے نا ایسے غیر مظاہر تجدد کے لیے آتا ہے ينقضون پھر وہ توڑا کریں گے کرتے ہیں توڑا کرتے ہیں عہد کو فی کل مرتے ہر بار جب بھی آپ ان سے معاہدہ کرتے ہیں یہ لوگ عاہد کو توڑتے ہیں معاہدہ عاہد اسلامی تعلیمات میں جب کسی کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے آپ کبھی کسی فرد کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے ہمارے لوگوں کا کسی کمپنی کے ساتھ معاہدہ و ملازمت کے لیے یا حکومت کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے اس معاہدے پر عمل کرنا ضروری ہوتا ہے یہ اور بات ہے کہ حکومت عادلہ ہے یا حکومت غیر عادلہ ہے حکومت مالک ہے یا حکومت مالک نہیں ہے ہمارے اس فقری مسئلے سے جدا ہے یہ یہ ذہن میں رہے سامعین کے ذہن یا ناظرین کے ذہن میں رہے کہ حکومت کے ساتھ جب معاہدہ ہوتا ہے ایک کسی کمپنی کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے کہ آپ نے اتنے گھنٹے کام کرنا ہے اتنی تنخواہ لینا ہے آپ کو معاہدے کو پر عمل کرنا ہوتا ہے تب وہ تنخواہ حلال ہے ورنہ تنخواہ حلال نہیں ہے عہدہ اور معاہدہ انسانی حقوق میں شامل ہے اسلامی تعلیمات میں بعض باتیں ہیں عادل انصاف اور امانت کی واپسی اور عہد و معاہد عہد و مثاق کے اوپر عمل کرنا انسانی حقوق ہے یہ مسلمان اور غیر مسلم اس میں فرق نہیں ہے کسی مسلمان کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہوتا ہے آپ کو عہد پورا کرنا ہوگا غیر مسلم کے ساتھ ہوتا ہے معاہدہ پورا کرنا پابند ہے آپ نہیں توڑ سکتے جب تو وہ نہیں توڑتے کسی مسلم غیر مسلم نے آپ کے پاس کچھ امانت رکھی ہے آپ اس میں خیانت نہیں کر سکتے ادا کرنا ہوتا ہے عدل و انصاف دینا ہے خا یہود ہے مسارہ ہے ہندو ہے کافر ہیں آپ کے پاس عدالت کے لیے آتا ہے فیصلہ جو آپ کو عدالت کے ساتھ ان کو یہ جی ان میں فیصلہ کرنا ہوتا ہے عدل و انصاف عہد و معاہدہ ادائے امانات یہ انسانی حقوق میں سے جی اس میں مسلم اور غیر مسلم میں کوئی فرق نہیں ہے یہ لوگ اس انسانی حقوق سے بھی ناچنا ہے شرط کیوں شرردواب ہے یہ لوگ یہ انسانی حقوق سے نا آشنا ہے یہ لوگ آپ ان کے ساتھ معاہدہ کرتے ہیں اور پھر وہ اس عاہد کو توڑتے ہیں عہد کا توڑنا انسانی حقوق کی پامالی ہے آگے ارشاد فرمائے فعم تشکن فلحر فشرد بِهِمْ من خلفہم اشاد فرمائے کہ اگر آپ لڑائی میں ان پر غالب آ جائیں تو ان کو ایسی کڑی سزا دے دو کہ ان کے ذریعے بعد میں آنے والوں کو بھگا دیں شرت بھگا دیں جہم جی ان کو سزا دے کر مان ان لوگوں کو بھگا دے خلفہم جو آنے والے ان کے پیچھے جو دشمنوں کے جو لین لگی ہوئی ہے آپ کے خلاف اسلام کے خلاف اور ایک سلسلہ جاری ہونے والا ہے اسلام کے خلاف تو آنے والے دشمنوں کو عبرت دے دو ان لوگوں کو کڑی سزا دے کر فعما تدقفن یہ لوگ آپ کے ساتھ عہد اور میساخ توڑتے ہیں وعدہ خلاف معاہدہ کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو پھر لڑائی ہوگی یعنی آگے ہم بتا دیں گے کن لوگوں کے ساتھ یہ معاہدہ لڑائی ہوگی اسے لڑائی یعنی امن نہیں ہوگا معاہدہ تھا امن کے ساتھ باہمی ہمزیستی امن کے ساتھ زندگی کرنے ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے آپ ہم کو کچھ نہ کہیں آپ ہمارے دشمن کے ساتھ تعاون نہ کریں ہم آپ کے دشمن کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے ہماری کسی دشمن کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے تو آپ غیر جانبدار رہیں گے آپ کی کسی جانب کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے تو ہم بھی غیر جانبدار رہیں گے اس قسم کا معاہدہ ہوتا ہے اس معاہدے کو جب چھوڑتے ہیں وہ آ, توڑتے ہیں اس عہد کو تو لڑائی چھڑ جاتی ہے لڑائی چھڑ جائے یہ جو عہد توڑنے والے جو انسانی قدروں سے نا آشنا لوگ ہیں یہ جو معاہدہ توڑتے ہیں اور پھر آپ کے ان کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے تو ایسی سزا دیں ان کو صرف ان کو سامنے نہ رکھیں پیچھے بھی بہت سے دشمن جو ہے وہ اپنے سازشوں کو تیار کر رکھتے ہیں آپ کے اور اسلام کے خلاف ان ان کو بھی بھگا دیں ان کو بھی مایوس کر دیں ایسی عسکری اور جنگی حکمت عملی اختیار کریں اور کیا گیا یہ جی وہ بعد میں بتاتے رہیں ایسا ہر بھی حکمت عملی اختیار کریں کہ ان کی سازشیں ناکام ہو جائیں اور یہ اپنے برے عزائم میں نا امید ہو جائیں جی ایسا ہی کیا اور اس حالت نے آگے بتا دیتے ہیں کون لوگ ہیں اور رسول اللہ نے اس آیت کے اوپر عمل کرتے ہوئے کیا کیا اور اس کام سے جزیر عرب میں یہودیوں کی سازش جو ہے وہ کس طرح ناکام بنا دی گئی اور یہودیوں کے جو عزائم تھے اسلام کے خلاف وہ خاک میں کیسے مل گئے اس آیت پر عمل کرنے کی وجہ سے ٹھیک ہے جی فشرت بھیم ان کو سزا دے کر بھگا دیں ان من خلف ہم آنے والوں کو لعلہم یذکرون شاید یہ لوگ عبرت حاصل کریں و اما تحا قَوْمٍ قومن خیاد إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءً اگر آپ کو کسی قوم سے خیانت کا خوف ہو خیانت کس چیز کا خیانت عہد و معاہدہ ہے ہم باہمی امن و آشتی کے ساتھ زندگی کریں گے کا معاہدہ ہے اور خیانت کے آثار سامنے آتے ہیں خیانت کرنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ بھی اس عہد کو توڑ دیں یعنی عہد کو توڑا تو ان لوگوں نے جب وہ اس معاہدے کو توڑ دیں گے تو آپ اس عہد کی پابندی نہیں کریں گے عہد کو توڑنے میں مسلمانوں کے لیے منع ہے کہ وہ پہل نہیں کریں گے نہیں کر سکتے انسانی حقوق میں سے اگر وہ توڑتے ہیں آپ بھی اس عہد کو مسترد کر دیں سوا جیسے ان لوگوں کے اسی طرح زیادہ نہیں جیسے انہوں نے عہد توڑا ہے ایسے ہی عہد توڑ دیں ان اللہ لا يحب الخائنین خدا خیانت کاروں کو دوست نہیں رکھتا اس کے بعد فرمایا ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا کافر لوگ یہ خیال نہ کریں کہ وہ بچ نکلے ہیں تھے وہ کسی قسم کے غلط فہمی میں یا ہم نے ان مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ کیا اور ان کو غلط فہمی میں ڈال دیا اور ان کو غلط فہمی میں ڈال کر کے ہم نے اپنا کام کر دیا اور اب ہم ان کے گرفت میں نہیں آئیں گے فرمایا کہ یہ خیال نہ کرو انہم لا یعجزون وہ ہم کو آجز نہیں کر سکیں گے اس میں مسلمانوں کے لیے ایک نوید ہے فتح اور کامرانی نوید ہے کہ وہ مسلمانوں کی گرفت سے نہیں بچیں گے وہ اپنے عہد شکنی کی وجہ سے عہد شکنی کا مطلب یہ تھا کہ اب ہم حادث نہیں کریں گے کیا کر سکتے ہیں یہ لوگ وجہ یہ تھی کہ یہودیوں کی اس سوچ کی وجہ کہ وہی خیال کرتے تھے ہم بچ نکلے ہیں کہ اسلامی معاشرہ مدینہ میں اس وقت جس وقت اس معاہدے کی بات ہو رہی ہے اس وقت مختلف مشکلات میں گھرا ہوا تھا اسلامی معاشرہ پہلی بات یہ تھی کہ مدینہ کا جو اسلامی چھوٹا سا معاشرہ ہے وہ اپنی تشکیل کی ابتدائی دنوں سے گزر رہا تھا تشکیل نو کر رہا ہے تازہ تازہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ میں آئے ہیں اور مدینہ میں رہنے سہنے کی جگہ بھی نہیں گھر بار بھی نہیں معیشت بھی نہیں کھیتی باڑی کو تو یہ لوگ جانتے بھی نہیں تھے مکہ والے انہوں نے کوئی کھیتی باڑی نہیں دیکھی تھی اور کوئی زمین بھی نہیں ہے کھیتی باڑی جانتے بھی نہیں ہے اور اس قسم کے ایک صاحب کا سب بوجھ تھا انصار کے اوپر انصار کی بہت بڑی خدمت ہے اسلام کے لئے آئیں اس کو نہ بھولے جناب خطبہ حضرت زہرہ سے بھی معلوم ہے کہ انصار تمہاری وہ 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 خدمت ہے آج کیا ہوا ہماری مدد کیوں نہیں کر رہے ہیں اس انوان سے ایک یہ مجبوری ہے کہ بے سر و سامانی میں ایک معاشرہ سا ہے جو اپنی تشکیل نو میں لگا ہوا ہے اور نہایت بے سر و سامانی میں ایک دوسری طرف جنگ بدر کے بعد مشرقین جو ہے وہ انتقامی جذبے میں اور ویسے حسد کے جذبے میں سہرشار مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کی تیاریوں میں لگا ہوا ہے دو تیسری طرف منافقین نے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے فیفت کالم کا بھی وجود میں آ گیا ہے تین چوتھی طرف یہ لوگ, یہ لوگ یہ لوگ کون ہیں کون لوگ ہیں یہود جی جی ان چار طرف سے اسلامی ایک چھوٹے سے معاشرے کو خطرات جو ہے وہ نمودار ہو رہے تھے ہر چار طرف سے اس وقت یہود نے دیکھا کہ اب ہم بچ نکلے یہ لوگ مشکلات میں ہیں ایک نہیں کئی مشکلات میں گرے ہوئے توڑ دو معاہدہ اے وہ کیا کر سکتے ہیں یہ لوگ جی اللہ صبن ددین کفروسہ بکو یہ خیال نہ کریں ہم نکل گئے بچ گئے نہیں بچے تم انہم لا یعجر یہ بہت بڑی فتح کی نوید ہے خوشخبری ہے مسلمانوں کے لیے اصل میں یہود جو مدینہ میں ہوتے تھے بہت مختلف بنی نظر ہے بنی قریضہ ہے بنی قنقاع اس قسم کے مختلف قبائل تھے جو اس سے عہد و معاہدے میں سعود کے ساتھ شریک تھے ان لوگوں نے اپنا عہد و معاہدہ توڑ دیا اور رالدماں آپ نے کیا کیا ان لوگوں کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ جو ہے جب ان لوگوں نے عہد معاہدہ توڑ دیا تو ان کو مدینے سے نکال باہر کر دیا جی یہ فشرت شررت بہم ان کو بگاؤ دور شرت بیہم من خلفہوم ان کو ایسے دور بگایا ان کو اپنے املاک سے بھی محروم کر دیا اپنی زمینوں سے محروم اپنے گھروں سے محروم کر دیا جب دیکھا کہ یہ مشرقین کے ساتھ جو ہے وہ ہم نوا ہے ان کو اسلحہ فراہم کر رہے ہیں اس طرح فشرت بہم خلفہم پر رسالت معاب نے عمل کیا اور یہود کی سازش جو ہے وہ ناکام بنا دی وہ آئندہ مسلمانوں کے خلاف کسی قسم کی سازش کرنے یا مشرقین کے ساتھ ہمدست ہونے کے پوزیشن میں نہیں رہے ولاء سبل ددین کفرو سبقو ان لا جزون <applause> یہ ایک اسلام کی اور قرآن کی حقانیت کی بھی ایک دلیل ہے کہ اس سلسلے میں یہود ناکام رہ گئے اگلی آیت ہے سورہ انفال کی آیت نمبر ساٹھ اسمع الشاطفه ما لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم واخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله یوف علیکم لا تظلمون اس آیت کے اوپر ہم مشروحاً آئندہ گفتگو کریں گے آج ایک مختصر سی بات کی یہود کے ساتھ عہد و معاہدہ توڑنے اور ان کے سازشوں کو ناکام بنانے کے ذکر کے بعد فرمایا کہ وعدو اور تیار لَهُمْ ان دشمنوں کے مقابلے کے من قوت جتنا ہو سکتا ہے تم سے یہ تیار رکھو مستطعتم یہ خطاب ہے پورے تمام بحیثیت ایک قوم بحیثیت ایک معاشرہ بحیثیت ایک ملت یہ حکم ہے سب کے لیے اس میں فرد فرد سامنے آتا ہے کہ ہر ایک کے لیے پرواجب ہے کہ ہر بھی قوت میں اضافے کے لیے اپنا حصہ ڈالے وائد الحم اسم قوت قوت طاقت طاقت سے مراد جو ہے وہ افرادی طاقت ہے اور جی دیگر افرادی مالی طاقت مالی بعد میں ذکر بھی آتا ہے ومن رباط الخیل اور پلے ہوئے گھوڑوں کے حوالے سے بھی یہ مستعد رکھو معاہد گھوڑے اس زمانے میں مواصلات کا بہترین ذریعہ تھا گھوڑا یہ ایک ہر زمانے کے ساتھ ایک تعبیر ہوتی ہے لیکن العبرتب اموم لفظ لا بخصوص سبب اگر یہ عہد و معاہدہ جو ہے یہودیوں کے ساتھ ہے تو اس زمانے کے یہود کے ساتھ یہ آیت مخصوص نہیں ہے یہ اصول تفسیر میں ہم, ہم ہمیشہ بیان کرتے ہیں غلط فہمی نہ رہے کہ یہ صرف اس زمانے کے یہود کے ساتھ کا معاملہ ہے نہیں لہو ہم کہیں گے یہود کے ساتھ ملنے کے لیے کرو اور, اور نہ, نہ کرو ایسا نہیں ہوتا اگر وہ لوگ خیانت کرتے ہیں کہ اگر یہ سبب بنسل یہود ہیں تو غیر یہود اگر یہ معاہدہ کرتے ہیں معاہدہ توڑتے ہیں تو وہاں بھی یہ آیت جو ہے اس کے اوپر کوئی حنود ونود معاہدہ توڑتے ہیں اور کوئی اور دشمنوں کا جو مقابلے میں کافر لوگ ہیں معاہدہ توڑتے ہیں ان سب کے لیے یہ حکم ہے صرف اور صرف یا جس کے بارے میں آیت نازل ہوئے ان تک محدود نہیں ہے یہ تفسیری اصول میں ایک مسلمہ اصول ہے العبرت بعموم اللفظ لا بخصوص سبب والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته